بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین، ایم ایس اسلامک مووی سٹوڈیو سے آپ کا میزبان محمد محمود آپ کی خدمت میں حاضر ہے. ناظرین، آج ہمارے ساتھ یہ چھوٹا سا ننا سا ٹیلنٹ حارث شہزاد آج ہمارے ساتھ رمضان ٹرانسمیشن جنت کی تلاش میں موجود ہے. ناظرین، یہ ایک سبق امیز ویڈیو ہے. مطلب ہمارے جو بچے ہیں آج گھروں میں موبائل فون کا کس طرح استعمال کرتے ہیں اور کس طرح تربیت ان کی ہو رہی ہے، ایک سبق امیز ویڈیو. مطلب یہ بچہ 7-8 سال کا بچہ انشاءاللہ ہمیں تلاوت قرآن سنائے گا اور کس انداز سے سنائے گا ہم حیران ہو جائیں گے. ہم بھی حیران ہو گئے تھے، انشاءاللہ آپ بھی حیران ہوں گے. یہ رمضان ٹرانسمیشن میں آئیے ہم حارث شہزاد صاحب سے ہم تلاوت اس ننے منے یہ ٹیلنٹڈ بچے سے ہم انشاءاللہ تلاوت قرآن سنیں گے. بیٹا سورہ رحمان آپ نے کچھ ہمیں پہلے سنائی تھی آف لائن، تو ہمیں اب عوام الناس کو بھی سنائیں. جی، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان، الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان. خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجن من مارج فبأي آلاء ربكما تكذبان. ما شاء الله ما شاء الله. ناظرین، بچہ ہمیں چھوٹی سی تلاوت اور بھی سنائے گا. بیٹا، اور آپ نے کیا یاد کیا وہ بھی سنائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والضحى والليل اذا سجى ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى، ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى، فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. ما شاء الله. سورة نبا کی کچھ آیات بھی آپ نے یاد کی تھی، وہ بھی سنائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. إن للمتقين مفازا، حدائق وأعنابا، وكواعب أترابا، وكأسا دهاقا، لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا، جزاء عطاء حسابا، رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن، وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا، يوم يقوم الروح والملائكة صفا، لا يتكلمون إلا
صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربي مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. جی ناظرین، حارث شہزاد چھوٹا سا ننا سا ٹیلنٹ آج ہم نے آپ کو دکھایا. بیٹا آپ کس مدرسہ میں پڑھتے ہو؟ جامعہ تو صدیق میں. یہ کس جگہ پہ ہے؟ ٹینڈرا. جی یہ دسوہا میں ہے؟ ایسے ہی ہے، دسوہا میں ہے. جی ناظرین، جامعہ تو صدیق کا طالب علم ہمارے ساتھ موجود تھا، حارث شہزاد. ناظرین، یہ بالکل ایک چھوٹا سا ٹیلنٹ ہم نے آپ کو دکھایا. ہمارے مدارس میں الحمدللہ اس طرح کے ہزاروں ٹیلنٹ پائے جاتے ہیں. مطلب دین کی بنیاد کے اوپر ہم اپنے بچوں کو پڑھانا تو چاہیں، اگر ہم پڑھانا چاہیں گے تو الحمدللہ کیوں نہیں، ہمارے ہزاروں لاکھوں ٹیلنٹ اس طرح کے نکل سکتے ہیں. کیا ہم نے موبائل کے لیے بچہ اور بچے کے لیے موبائل رکھا ہوا ہے؟ بچے کو ہم کارٹون دکھائیں جو مرضی دکھائیں، یا موبائل پکڑا دیں نیٹ چلا کے وہ دیکھتا رہے جو مرضی دیکھتا رہے، لیکن تلاوت نہ وہ دیکھے، تلاوت نہ وہ سیکھ سکیں. ناظرین، یہ بہت سبق آمیز ویڈیو ہے، یہ اپنے بچوں کو دکھائیں اور بچوں کو اس طرف راغب کرنے کی کوشش کریں. ناظرین، رمضان ٹرانسمیشن جنت کی تلاش میں آج ہمارے ساتھ حارث شہزاد، تقریباً 7 سے 8 سال کا یہ بچہ ہے. جس لحاظ سے اس نے تلاوت سنائی آپ نے سماعت فرمائی. مزید جو ہے آپ اس طرح کی ویڈیو کے لیے ہمارے چینل سبسکرائب کریں. السلام علیکم.